बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। परवीन शाकिर के बारे में बात करेंगे। सवाल सुनिए। परवीन शाकिर की शख्सियत, तालीम, उनकी शायराना खिदमात और अदबी मुकाम पर एक मजमूई नोट तहरीर करें। आपने तो सुनना है। चुनाचे परवीन शाकिर किसी किस्म के तारुफ की मोहताज तो हैं नहीं, लेकिन सरकारी मुलाजमत शुरू करने से पहले 9 साल शोबा तदरीस से मुंसलिक रहीं। फिर 1986 में कस्टम डिपार्टमेंट CBR इस्लामाबाद से उन्होंने मुलाजमत की, सेक्रेटरी दोम के ओहदे पर रही। 1990 में ट्रेंटी कॉलेज जो कि अमेरिका से ताल्लुक़ रखता था, उससे तालीम हासिल की। 1991 में हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की डिग्री हासिल की। परवीन शाकिर की शादी डॉक्टर नसीर अली से हुई, जो बहुत जल्दी तलाक पर ख़ात्मा हो गया। आँखों से मेरी कौन मेरे ख्वाब ले गया, चश्मे सदफ़ से गौहरे नायाब ले गया। परवीन शाकिर को उर्दू की मुनफरिद लहजे की शायरा होने की वजह से बहुत ही कम अरसे में वो शोहरत हासिल हुई जो बहुत कम लोगों को नसीब में होती है। उर्दू अदब में शौरा की फ़हरिस्त तो तवील तर है, मगर शायरात, और वो ऐसी शायरात जिनके लबो लहजा, अंदाज़ो असलूब ने, मज़ामीन शेर ने, ख़यालात की नुदरत और जिद्दत ने, अलबेले तर्ज़ इज़हार और अंदाज़ ने एक दुनिया को हैरान कर दिया। परवीन से पहले अदा जाफ़री, किश्वर नाहीद, फ़हमीदा रियाज़ जैसी आला पाए की ख़ातून शायरात मौजूद थीं, जिनकी कदर परवीन के दिल में भी थी, दिल से उनकी कदर करती थी। मगर इसके बावजूद जो लहजा उर्दू शायरी को परवीन ने दिया, वो सब उसे अछूता और अनोखा और दिलचस्प था। उन्होंने सुन्फ़ नाज़िक की मसाइल, मुश्किलात, ख़ानगी उलझनों, इनफ़रादी मुश्किलात, माशरती परेशानियों, हुस्न व इश्क के खारदार राहों, आबला पाई का ज़िक्र अपनी शायरी में बड़े मुनफरिद अंदाज में किया। परवीन शाकिर बला की ज़हीन थी। आला इल्मी लियाकतों से भी आरास्ता थी। शऊर और आगही उनका नुमायाँ तरीन वस्फ़ था। वो आगही जिसने उन पर शहर ज़ात के दरवाज़े खोले, जिसके बाद उनकी ये वस्फ़, कुव्वत, सलाहियत ने उर्दू शायरी को माला माल कर दिया। परवीन शाकिर ने पहली बार सिन्फ़ नाज़िक के मसाइल आश्कार करने के लिए ज़मीरे मुतकल्लिम का इस्तेमाल किया, जिससे उनके सामीन की तवज्जो अपनी जानिब मबज़ूल करने में गैर मामूली किरदार अदा किया। जिन मसाइल का ज़िक्र उन्होंने अपनी शायरी में किया है, हो सकता है वो सारे मसाइल खुद उन्हें दरपेश ना हुए हों, मगर उनकी शायरी के मुतालिया करने और समझने से ये अंदाज़ा बखूबी लगाया जा सकता है कि इज्तिमाई तौर पर सिन्फ़ नाज़िक के साथ इस किस्म के मुख्तलिफ़ मसाइल, परेशानियाँ हमेशा से रही हैं, जिनका ज़िक्र मुख्तलिफ़ पैराए में परवीन शाकिर की शायरी में किया गया है। शायद यही वजह है कि जो ही उर्दू शायरी में उनका ज़हूर हुआ, उन्हें हाथों हाथ लिया गया। उनके कलाम का पहला मजमुआ खुशबू 1976 में मंज़र आम पर आया और सिर्फ 6 माह के अंदर अंदर उसका पहला एडिशन ख़त्म भी हो गया। फिर यके बाद दीगरे, सदरबर्ग 1980, खुद कलामी 1980, इनकार 1990 उनकी ज़िंदगी ही में ही शाया हो गए, जिनको बेपनाह मकबूलियत, पज़ीराई और तहसीन की निगाह से देखा गया। परवीन का 5वां मजमुआ उनकी जवां मौत के सानहे के दूसरे साल कफ़े आईना उनकी बड़ी बहन नसरीन शाकिर की निगरानी में ज़ेवर तबा से आरास्ता हुआ। माह तमाम के नाम से मुकम्मल कुलियात दस्तयाब हैं। आपकी किताब खुशबू को पहले साल ही आदमजी अवार्ड मिला और अगले साल ही पाकिस्तान का आला शहरी एजाज़ तमगाए हुस्न कारकर्दगी भी तफवीज़ किया गया। 1982 में CSS का इम्तहान में जब वो बैठी पर्चा देने के लिए, तो उर्दू के पर्चा में उन्हीं के बारे में एक सवाल था, यानी एक दिलचस्प सिचुएशन थी। परवीन की ज़िंदगी में ही उनकी शायरी की तर्जमे इंग्लिश में, जापानी और संस्कृत में होने लगे थे।
ناقدین نے پروین کو ایرانی شاعرہ فرخ زاد سے تشبیہ دی ہوئی ہے۔ واقعتاً دونوں کے خانگی معاشرتی زندگی میں اور شاعری کے تھیم اور جواں موت تک میں عجیب و غریب مماثلت پائی جاتی ہے۔ پروین شاکر کی ممتاز شاعرانہ خصوصیات جذبے کی صداقت، وہ اپنے خیال فکر کو پوری صداقت، شفافیت اور دیانت سے ادا کرتی ہیں، چاہے معاملات عشق ہوں یا کاروبار، معاشرت، سیاست، کسی بھی پہلو پر جب وہ گویا ہوتی ہیں تو کسی قسم کا ابہام، الجھاؤ نہیں چھوڑتی۔ لطافت، شوخی، خیال کا جمال، احساس کی نازکی، بے نسوانیت کے تمام تر حسن اور دلکشی کے ساتھ پروین کے ہاں جلوہ گر ہیں۔ بارش، شبنم، نور، روشنی، رنگ، دھوپ، جنگل، آندھی، ہوا، گلاب، تتلی، مظاہر فطرت وہ استعارے ہیں جو پروین کی شاعری کو کردار فراہم کرتے ہیں، جن میں تفکر، تدبر سے ان کی شاعری کا تانا بانا تیار ہوتا ہے۔ خواب اور نیند بھی ان کے ہاں استعمال ہونے والے اہم استعارے ہیں۔ تشبیہ و استعارہ کی خوبی جو ان کے ہاں کمال پایا جاتا ہے وہ کہیں اور نہیں۔ چند اشعار پروین شاکر کی ان خصوصیات کے ظاہر کرنے کے لیے کافی ہیں، جو آپ کے سامنے میں بتاتی ہوں آپ کو۔ تیری ہنسی میں موسموں کی خوشبو تھی، نوید ہو کے بدن سے پرانے خواب اترے، سپردگی کا مجسم سوال بن کے کھلوں، مثال قطرہ شبنم تیرا جواب اترے، چلی ہے تھام کے بادل کے ہاتھ کو خوشبو، ہوا کے ساتھ سفر کا مقابلہ ٹھہرا، جانے کب تک تیری تصویر نگاہوں میں رہی، ہو گئی رات تیرے عکس کو تکتے تکتے، میں نے پھر تیرے تصور کے کسی لمحے میں تیری تصویر پر لب رکھ دیے آہستہ سے، میں اس کی دسترس میں ہوں مگر وہ مجھے میری رضا سے مانگتا ہے۔ پروین شاکر نے بہت اچھے اچھے شعر کہے۔ ایک یہ بھی ہے کہ محبوب کی بے رخی، بے توجہی، عدم اعتماد، بے وفائی کی بھی شاعری انہوں نے کی، جگہ جگہ بیان کیا، مگر یہاں بھی وہ طرز ادا میں دیگر شعراء سے ممتاز ہیں، اور بیان کرنے سے ان کا لہجہ جو شاکیانہ تو ہے مگر التجا بھرا اور پر امید ہے۔ وہ محبوب کی بے رخی سے دلگیر تو ہوتی ہیں مگر در پردہ اس کے اظہار پر افسوس بھی کرتی ہیں، کسی نہ کسی طرح اس کی طرف توجہ ہو۔ جیسے میں نے پہلے کہا کہ عرض ہے کہ اب تو اس راہ سے وہ شخص گزرتا بھی نہیں، اب کس امید پہ دروازے سے جھانکے کوئی، اسی کوچے میں کئی اس کے شناسا بھی تو ہیں، وہ کسی اور سے ملنے کے بہانے آئے، اب نہ پوچھوں گی میں کھوئے ہوئے خوابوں کا پتہ، وہ اگر آئے تو کچھ بھی نہ بتانے آئے، کوئی تو ہو جو میرے تن کو روشنی بخشے، کسی کا پیار ہوا میرے نام لائی ہو، اپنی تنہائی میرے نام پہ آباد کرے، کون ہوگا جو مجھے میرے نام سے اسی طرح مجھے یاد کرے، اپنے قاتل کی ذہانت سے پریشاں ہوں میں، روز ایک نئی موت نئے طرز کی ایجاد کرے۔ پروین شاکر کی شاعری میں رومانویت، خیالات کی بھی فراوانی ہے جو خاص طور پر نوجوان نسل کے لیے باعث کشش ہے۔ حسن و عشق کے لمحے، وصال کی تعبیر، ترجمانی انہوں نے کمال ہنرمندی سے کی ہے۔ سرشاری، وابستگی کی تمام کیفیات لطیف و حسین پیرائے میں بیان کی ہیں، بلکہ علاوہ حسن و عشق کے معاشرت، سیاست میں پائی جانے والی ناانصافی، استحصالی رویوں کے خلاف بھی کھلا احتجاج پروین کے ہاں ہمیں نظر آتا ہے۔ دبے کچلے طبقے مزدوروں کے حالات پر بھی شاعری کی ہے، ان کی طرف سے حمایت کا ہاتھ بڑھایا ہے۔ ان کے شب و روز کی جفاکشی سے دوسرے لوگ تو فیض یاب ہوتے ہیں مگر وہ ساری زندگی بے سر و سامانی میں ہی رہتے ہیں، اور ان استحصالی قوتوں کے خلاف کھلا احتجاج بھی پروین نے اپنی شاعری میں متعدد مقامات پر کیا ہے۔
میرا سر حاضر ہے لیکن میرا منصف دیکھ لے، کر رہا ہے میری فرد جرم کو تحریر کون؟ میری چادر تو چھنی تھی شام کی تنہائی میں، بے ردائی کو میری پھر دے گیا تشہیر کون؟ وہ خوف ہے کہ سر شام گھر سے چلتے وقت گلی دور تلک جائزہ لینا ضروری ہے۔ الغرض پروین اردو کی ایک مکمل، ہمہ جہت اور کامیاب ترین شاعرہ ہیں، جن کی شاعری دلوں کے تار چھیڑتی، احساس سے دروں کی سچی ترجمانی کرتی ہے۔ ان کی وفات کو عرصہ گزرا مگر آج بھی ان کا نام دنیا ادب و شعر میں روشن ہے، تابناک ہے اور آئندہ بھی رہے گا۔ خود پروین کو بھی اس کا شاید ادراک تھا۔ انہوں نے کہہ دیا تھا، مر بھی جاؤں تو کہاں لوگ بلا دیں گے مجھ کو، لفظ میرے ہونے کی گواہی دیں گے۔ مر بھی جاؤں تو کہاں لوگ بلا ہی دیں گے، لفظ میرے ہونے کی گواہی دیں گے۔ لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے، شیئر کیجئے اور اپنے خیالات سے نوازیے۔ شکریہ، السلام علیکم۔